बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहा। मैं हूं राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, ऑडियो लीक होने का सिलसिला शुरू हो चुका है और कल एक ऑडियो लीक की गई बुशरा शकील की। अच्छा, बुशरा शकील की ऑडियो इस वक्त मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर गर्दिश कर रही है और आप सब ने सुन ली होगी। जिन्होंने नहीं सुनी है वो बिलाल साहब का जाके व्लॉग देख लीजिएगा, वहाँ पर ये ऑडियो लीक है। अच्छा, कल हमने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर हमने कहा था कि आखिर बुशरा शकील किस गद्दार का नाम ले रही हैं, किन का नाम ले रही हैं, और जिनका भी नाम वो लेना चाहती हैं क्यों नहीं लेती हैं, ले लें ताकि पता चल सके कि वो कौन सा बंदा है जो मैसेजेस या रिकॉर्डिंग और जो इन्फॉर्मेशन है मेहदी काज़मी साहब रिलेटेड वो सारी जो है वो दूसरी तरफ ज़हीर गैंग को दी जा रही हैं। अच्छा जी, उसके अंदर एक ऑडियो लीक करवाई गई और उसके अंदर वो ऑडियो लीक थी जी बुशरा शकील की। और बुशरा शकील ने उसके अंदर जिस बंदे का नामज़द किया है वो है जी अहमद शेर जट, यानी कि ईगल लीगल वाले। उनसे वो रब्ता कर रही हैं, उनसे बात कर रही हैं। उनको वो मैसेज किया गया है, वॉइस मैसेज है जो उनको सेंड किया गया उनके व्हाट्सएप नंबर पर, व्हाट्सएप पर। यहाँ पर सवाल ये है कि उस मैसेज के अंदर क्या बात हो रही है। मैं 2-3 बातों को आज क्लियर करूँगी। एक तो व्हाट्सएप मैसेज में क्या बात हुई, दूसरा ये कि ये मैसेज बिलाल अहमद तक कैसे पहुँचे, ठीक है, ये बिलाल ब्लू के पास कैसे आई, और ये सारी चीज़ें हम आज डिस्कस करेंगे और इसका पता लगाने की कोशिश करेंगे। बुशरा शकील ने इस बात को दबा लिया। बुशरा शकील ने उस बंदे का नाम नहीं लिया, वो लेना चाहती थी। एक हफ़्ते पहले उन्होंने कम्युनिटी पोस्ट की थी जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि वो एक बहुत बड़े गद्दार का जिसके वॉइस मैसेज, जिसकी चीज़ें उनके पास मौजूद है, वो शेयर करने लगी हैं। मगर क्योंकि मेहदी काज़मी साहब का केस इस वक्त चल रहा है और वो नहीं चाहती कि कोई बदमज़गी हो, क्योंकि इससे पहले भी आपको पता है कि शाहिद हुसैन जो है कराची के रिपोर्टर, उनकी और बुशरा शकील की आपस में कुछ तलख़ामी हो गई थी, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, जिसके बाद जब ये पोस्ट आई तो ज़्यादातर लोगों ने सोचा कि पता नहीं कौन है, किसका नाम आ रहा है। अच्छा, इसके बाद जो है सडनली शाहिद हुसैन साहब की एक वीडियो आई जिसके अंदर उन्होंने जो है वो अपनी उस बात का, जो पहले उन्होंने एक बात कही थी कि बुशरा शकील के हवाले से, उसको क्लियर किया, जिसके बाद बुशरा शकील ने भी खुले दिल के साथ उस मामले को ख़त्म कर दिया। उसके बाद ये कम्युनिटी पोस्ट लगाने के गद्दार का नाम ले रही हूँ, दोबारा से ये पोस्ट लगाई गई और उन्होंने एक व्लॉग बनाया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि मैं उस गद्दार का नाम ले लूँगी। उन्होंने जिक्र नहीं कि कहा कि जब बच्ची घर वापस आ जाएगी 2000 फिर मैं बताऊँगी। अच्छा जी, ये मैसेज जो है वॉइस मैसेज, ये कल ऑडियो लीक की गई है बिलाल के चैनल से, और बिलाल ने इस वॉइस मैसेज के अंदर क्या बात हो रही है, इसमें 2 बंदों की कन्वर्सेशन थी जिसके अंदर जिस बंदे को पुकारा जा रहा है उसका जिक्र नहीं है, सिर्फ बुशरा शकील की ऑडियो है जिसके अंदर वो मुखातिब होकर एक वॉइस नोट वहाँ सेंड करती हैं जिसमें कुछ पैसों का जिक्र है। अमेरिका से किसी ने पैसे भेजे थे अहमद शेर जट साहब को मुल्तान में, और वहाँ हो सकता है, ये हमें अभी नहीं पता, ये अहमद शेर जट साहब खुद बताएंगे कि वो पैसे का लेन देन क्या था। फिर पैसों के 100 तरीके के लेन देन हो सकते हैं। उसको ये कहना है कि बैरूनी फंडिंग है, और जितने भी मेहदी काज़मी साहब के इस वक्त जो काम कर रहे हैं इस केस के ऊपर, वो सब के सब फंडिंग ले रहे हैं और बाहर से पैसा लेके खा रहे हैं। झूठ, गलत, बकवास। दूसरा उनका बिलाल साहब का इल्ज़ाम ये कि ये सारे के सारे व्यूज़ के चक्कर में और डॉलर के चक्कर में कर रहे हैं। उसका मैं अभी ज़रा ठहर के जवाब देती हूँ। पहले मैं बताऊँ वॉइस मैसेज में क्या था। अमेरिकी फ़ंडिंग का कुछ जिक्र हो रहा था जिसके अंदर बुशरा शकील उनको कह रही थी कि मुझे पता आपने पैसे लिए हैं और उस बंदे से आपने मेरी बुराइयाँ भी की हैं, और ये सारे मामलात हैं। यहाँ पर सोचने की बात है, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे नज़र आई वो ये कि बुशरा शकील साहब इस मामले को दबाना चाह रही थी। उन्होंने एक कम्युनिटी पोस्ट ये भी लगाई थी कि मुझे धमकी मिल रही है, उसके बावजूद उन्होंने इस मसले को दबाना चाहा, वो ये बात आगे नहीं करना चाह रही थी ताकि किसी का भी नाम ना आए। मगर ये वॉइस नोट बिलाल तक कैसे पहुँचा, ये बड़ी अहम सवाल था कि वहाँ तक कैसे पहुँचे, क्योंकि ये जिस बंदे को सेंड किया गया ये मैसेज उसी ने ही आगे फॉरवर्ड किया। क्या ये वॉइस नोट बुशरा शकील जो ख़ुद कह रही हैं वही चीज़ क्या बिलाल को भेजेंगी कि आप अपने चैनल पे चला लें? मुमकिन नहीं है। तो इसका मतलब है कि जिसको ये वॉइस मैसेज गया है उसने ये मैसेज आगे फॉरवर्ड किए हैं। अब यहाँ पे बुशरा शकील का इल्ज़ाम ये था कि अहमद शेर जट साहब को कि आप हमारे वॉइस मैसेजेस वगैरह जो हैं वो एडी मलिक को सेंड करते। एडी मलिक और कसूरी के साथ हमने खुद देखा कि अहमद शेर जट ने काफ़ी सारे व्लॉग्स किए थे, उसमें काफ़ी सारे देखने वालों को एतराज़ भी हुआ था कि जब पता है कि इनकी ज़बान गंदी है, ये बुरा भला कहते हैं, तो आप इनके साथ बैठ के व्लॉग्स क्यों बनाते हैं। मगर उस चीज़ को कतई नज़र रख के यहाँ पर सिर्फ मुझे ये नहीं पता इनके पैसों का क्या लेन देन चल रहा था और किस सिलसिले में ये लोग बातें कर रहे थे। ये लोग खुद दोनों बैठ के इसको क्लियर करेंगे कि किस चीज़ के पैसों का लेन था, क्या बातें थी। मुझे सिर्फ बस एक बात अच्छी नहीं लगी, और मैं ये साफ साफ कह रही, मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी कि आखिर ये वॉइस मैसेज जो है बिलाल तक कैसे पहुँचा। अब आ जाते हैं बिलाल, जुनैरा और जाफरी साहब। इन्होंने लाइव ट्रांसमिशन की रात में
جس کے اندر بلال صاحب نے یہ وائس نوٹ بھی سنوایا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کیونکہ مہدی صاحب کے گینگ جو ہے، جو ان کا ایک پورا یوٹیوبرز کا اور رپورٹرز کا ایک گروپ بیٹھا ہوا ہے، ان کو ویوز ان کے ڈاؤن ہو گئے، ان کے پاس اب سنانے لائق کچھ انفارمیشن رہی نہیں، تو اب آپس میں لڑ رہے ہیں، اور یہ سارا چکر ڈالر کا ہے، ویوز کا ہے، اس وجہ سے یہ لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں اور تضاد ہو رہا ہے اور ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ کوئی بھی انسان جب کام کرتا ہے، اگر آپ جا کے جج صاحب سے پوچھیں گے کہ بھائی آپ یہاں پر بیٹھ کے جج صاحب اب یہ کام کیوں کر رہے، تو وہ کہیں گے کہ بھائی ظاہر ہے مجھے سیلری ملتی ہے، یہ کام کرنے کی مجھے سیلری ملتی ہے۔ ایک پولیس آفیسر سے جا کے کہیں کہ بھائی یہ آپ کے مامے چاچے کے بیٹا ہے جس کا کیس آپ پکڑے ہوئے، تو کہتے ہیں ظاہر ہے مجھے سیلری ملتی ہے، مجھے گورنمنٹ نے رکھا ہوا ہے، میرا کام ہے کہ میں یہ کام کروں گا تو مجھے تنخواہ ملے گی۔ جس دن اس پولیس آفیسر کو اس کی ڈیوٹی سے ہٹا دی جائے گا تو وہ کبھی بھی نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو سیلری نہیں ملے گی۔ ایسے ہی یوٹیوبر اور یوٹیوب کے اوپر بیٹھنے والے لوگ پیسے کماتے ہیں، ان کا سورس آف انکم کیا ہے؟ ان کا سورس آف انکم ہوتی ہے یوٹیوب پہ آنے والے ویوز، جتنے ان کو ویوز پڑتے ہیں اسی طرح ان کے پیسے جنریٹ ہوتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ بندہ کر کیا رہا ہے، وہ کام کر کیا رہا ہے۔ ایک پولیس والا رشوت لے کر کسی چور کا ساتھ دے یا وہ ایک مظلوم کا ساتھ دے، تب اس کی کمائی حلال ہوگی جب وہ ایک مظلوم کا ساتھ دے گا۔ جب اگر وہ چور کا ساتھ دے گا تو وہ اس کی کمائی ہو جائے گی حرام۔ یوٹیوب کے اوپر بیٹھ کے یا کسی بھی فارم پہ، اب صحافی، ابھی آپ دیکھ لیں ہمارے ایک بہت سینئر صحافی کو، جرنلسٹ کو کس طرح سے بے دردی سے شہید کیا گیا، کیا ان کی سزا تھی ارشد شریف صاحب کی، کہ وہ ایک انتہائی سچے انسان تھے، اس لیے ان کو سزا ملی نا۔ یہاں پر ہم لوگ ابھی یوٹیوب پر جتنے بھی یوٹیوبرز بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اگر مہدی صاحب کو یا ان کی بیٹی کے لیے بات کرتے ہیں تو انہیں پتہ ہے کہ یہ حق سچ ہے۔ آج ہم ان کی بیٹی کے لیے آواز اٹھائیں گے تو کل کو خدا نہ خواستہ پاکستان کی کوئی اور مظلوم بیٹی اٹھائی جاتی ہے تو اس کے لیے اللہ کرے کوئی قانون ہو جائے، اس کے لیے کوئی قومی اسمبلی میں بل پاس ہو جائے۔ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، زنیرہ ماہم، بلال جعفری صاحب، ان سے پوچھنا چاہتی ہوں، کیا ان کے یوٹیوب چینل نہیں ہے؟ کیا یہ اپنے چینل کے اوپر بیٹھ کے مونیٹائزیشن آن کر کے نہیں ہے؟ اگر یہ پیسے کے لیے نہیں کر رہے ہیں تو یہ کس کا ساتھ دے رہے ہیں؟ اگر ان کو یوٹیوب کی کمائی سے کوئی غرض نہیں ہے، ان کو لگتا ہے کہ ہم فری فنڈ کے طور پر یہاں پر یوٹیوب پر آ کے ایک گھنٹہ زنیرہ ماہم کو دیتے ہیں، 2-3 ویڈیو یہ اپنے چینل پر اپلوڈ کرتے، کیوں؟ اللہ ترسی کے لیے، خدا واسطے کے لیے ان کی مونیٹائزیشن آن نہیں ہے، ان کو ویوز نہیں چاہیے، ان کو پیسہ نہیں چاہیے، چاہیے ہم سے زیادہ چاہیے۔ ان کو تو کہیں اور سے بھی پیسہ مل رہا ہے نا، انہیں تو فنڈنگ ہو رہی ہے، انہیں تو ظہیر گینگ فنڈنگ کر رہا ہے۔ اور انہوں نے ایک اور اہم انکشاف بھی کیا اپنی ویڈیو کے اندر، انہوں نے کہا، وہ میں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گی، بڑا ایک زبردست اور تہلکہ خیز چیز جو یہ بیان کو اوپر لے کے کہہ رہے ہیں نا کہ دعا زہرا کا بیان، دعا زہرا بیان دے رہی ہے اور بیان کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ بیان دلوایا جا رہا ہے، اس کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ اس پر ایک بڑی دھماکے دار نیوز ہے میرے پاس، مگر میں اس کو ایک سیپریٹ ولاگ بناؤں گی۔ بھی تو میں نے ان کی کھچائی کرنی تھی، جو ڈالر بادشاہ، یہ میں نے آپ سے کل بھی کہا تھا، مہدی صاحب پر اٹیک لے آئے، جب مہدی صاحب پر یہ ناکام ہو گئے، اب انہوں نے مہدی صاحب کے جتنے سپورٹر تھے، جتنے لوگ تھے، ان کے اوپر بات کرنی شروع کر دی ہے تاکہ ان کو گندہ کر کے آپ لوگ جو دیکھنے والے ہیں یہ ہم سے منحرف ہو جائے، انہیں لگے کہ یہ سب خراب لوگ ہیں اور صرف اپنے ویوز کے لیے کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ویوز ایک طرف، قسم کھا کے کہہ رہی ہوں، ویوز ایک طرف، مگر اس کیس میں، اس کام میں ایک دل سے رشتہ جوڑا ہے مہدی صاحب کے ساتھ، ایک اس بچی کے لیے رشتہ جوڑا ہے۔ ہم نے تو ام ہانی حجاب زہرا کے لیے بھی آواز اٹھائی تھی، ہم تو ان کے لیے بھی بات کرتے، مگر یہ کیس تو کسی جگہ ٹکے، اس کیس کا تو کوئی بنے تو ان کیسوں کے اوپر بات ہو۔ یہ کیس تو بیٹھ ہی نہیں رہا ایک جگہ پر، اس میں تو اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے جو کہ اللہ واسطے کے بیٹھے ہوئے، انہیں کوئی ظہیر گینگ سپورٹ نہیں کر رہا۔ جو بھی نئی کارروائی ہونے لگتی ہے تو وہاں پر آ کر یہ لوگ اپنی چونچو چاچا شروع کر دیتے تاکہ ان کے ڈالر بن سکیں۔ ان کی میڈم کا تو پیٹ اتنا نہیں بھرتا کہ وہ دن رات ولاگ کر کے رات میں لائیو ضرور کرتی ہیں، 2 لائیو کرتی ہیں تاکہ زیادہ پیسے جنریٹ ہو سکے۔ پھر یہ ہم پہ الزام لگاتے ہیں کہ مہدی صاحب کے جو ویورز ہیں وہ کریں، تو پھر ٹھیک ہے بلال صاحب، آپ کورٹ رپورٹنگ میں آپ کو اچھے خاصے پیسے مل جاتے ہوں گے، اپنا چینل بند کر دیجئے، نہیں تو آپ ضرور اس کے آج سے مونیٹائزیشن ضرور آف کر دیجیے گا، کیونکہ آپ کو تو ڈالر نہیں کمانے، آپ پیسوں کے لیے تو یہاں پہ ذلیل ہونے نہیں بیٹھے ہوئے، آپ ایسے ہی تو جا کے زنیرہ کے چرن نہیں چھو رہے ہیں، کیونکہ آپ کو تو ڈالر چاہیے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب آپ کو ڈالر نہیں چاہیے تو ٹھیک ہے نا، بند کر دیں آج سے اپنی مونیٹائزیشن، آپ مجھے کسی بھی ویڈیو پہ آن مت کیجیے گا، آف کر دیجیے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ اللہ واسطے کے کام کیجیے گا، جھوٹ بولنا بند کر دیں، لوگوں پہ تہمت لگانا بند کر دیں، لوگوں کو لڑوانا بند کر دیں۔ جب اگر بشرا شکیل نے بات نہیں نکالی تھی تو آپ کو کیا ضرورت پڑی تھی اس آڈیو کو لیک کرنے کی؟ اور اگر کی ہے تو پھر اس کو بھی بتائیں کہ یہ آڈیو اب تک پہنچی کیسے، کس نے دی ہے، کہاں سے یہ نکلی ہے؟ بہت سارے سوال ہیں جی، یہ خود ایک نمبر کے جھوٹے، خود دلدل میں پھنسے ہوئے گندے لوگ، اور یہ پھر دوسروں کے اوپر نام لگاتے ہیں۔ مجھے اس لیے غصہ آیا، اس کو تو یقیناً بشرا شکیل بھی جواب دیں گے اور احمد جٹ صاحب بھائی جو ہیں وہ خود اس کا اچھے سے جواب دیں گے،
مگر مجھے اس لیے پرسنلی غصہ ہے، انہوں نے سب کو لتاڑا، کہا کہ وہ جو دیگ ہے جس کے صرف 2 چاول گندے تھے تو پوری کی پوری دیگ ہی گندی ہے، پوری کی پوری دیگ ہی پسند والی، سب پیسہ لے رہے ہیں، فنڈنگ ہو رہی ہے اور کھا رہے ہیں۔ اللہ کی مار ہو جو پیسے لے کر کام کرتا ہے، یا جو کسی سے پیسے لے رہا ہے، امریکہ سے جن کو پیسے آ رہے ہیں، مجھے نہیں پتا۔ اگر احمد بھائی نے کسی کام سے پیسے لیے، وہ خود آ کے وضاحت کریں گے کیوں لیے، کس چیز کے لیے، مگر اس میں آپ نے ساروں کو، جتنے بھی اس میں کام کر رہے تھے، ان سب کو آپ نے گندا کیا، سب کا آپ نے نام برباد کیا۔ انتہائی افسوس کی بات ہے، یہ وہ جھوٹے اور گندے بدنما چہرے ہیں جو خود اس طرح کے کام کرتے ہو پھر دوسروں کے اوپر نام لگاتے ہیں۔ اللہ پاک جو ہے وہ سب کو سچ اور حق کی ہدایت دے، حق حلال کی روزی کمانے کی توفیق دے، اور اس طرح کے جھوٹے اور بے ایمان لوگوں سے بچائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔